بڑے خوبصورت انداز میں اپنے ہی انداز میں ہمارے دلوں کو مستفیض فرما رہے ہیں حضرت امام مولانا محمد صاحب. ان کے خطاب کے دوران نوجوان کے دلوں کی دستکر سرمایہ اہل سنت شاگرد رشید محترم مقام جناب ڈاکٹر طاہر القادری میری مراد حضرت علامہ مولانا غلام قادری تبور صاحب معفر کی رونق بنے جن کے تھاگرائی سے روشن دیر کہتا ہوں اور ایک ہی نعت کی فوراً بعد انشاءاللہ مختصر حاضری ہے اور اس کے بعد آپ کا بیان ہوگا. علامہ صاحب بڑے خوبصورت انداز میں میرے آقا کے اسم گرامی ذاتی اسم گرامی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں گفتگو فرما رہے تھے, اسی منظر کو کسی نے بڑے خوبصورت انداز میں لکھا ہے کہ نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے. اب جس جس کے دل کو سرور ملا ہے وہ کہے سبحان اللہ. ابھی بھی چند لوگ نا موبائل میں ہاتھوں نے پکڑا ہوا ہے اور اپنے انداز میں ہے, یہ تو گھڑیاں ہیں سرور لینے کی اور یہ تو ٹائم ہے بارگاہ خداوندی سے انعام ملنے کا, اور آج کی یہ وقت پاک تو پھر اور بھی خوبصورت ہے کہ صداقت کے راہ یہ سبھی لوگ ہیں اور سبھی نے صحابت کی حد کر دی کہ محبت کے اہتمام پر کسی ایک خوش نصیب کو مسافر مدینہ بنا دیں گے. تو دوستان محترم محنت کر رہا تھا نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے. میری بات کی دوستوں کو سمجھ آئے, نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے, نئی فکر کو تازہ شعور ملتا ہے. اگر بات کی سمجھ آئے تو کہنا ہے سبحان اللہ. نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے, نئی فکر کو تازہ شعور ملتا ہے. نصیب کیسا بھی ہو نام محمد لے کر, نصیب کیسا بھی ہو خدا کی قسم نصیب کیسا بھی ہو نام محمد لے کر خدا سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے. نصیب کیسا بھی ہو, نصیب کیسا بھی ہو نام محمد لے کر خدا سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے. تو دوستان محترم مختصر حاضری سید عدنان شاہ صاحب راندے وال کی سرزمین سے پیش کریں گے, اس کے بعد علامہ صاحب کا خطاب ہو. تمام احباب نے مل کے بلند آواز سے درود پاک صلی اللہ
Thank you.